بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ڈاکٹر محمد زید ملک ہوں، اور ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے بیویوں کے حقوق. ناظرین، اللہ تعالیٰ نے میاں اور بیوی کے درمیان جو رشتہ ہے اسے ایک ایسے خوبصورت لفظ سے تعبیر کیا ہے کہ اس سے بہتر لفظ اور کوئی نہیں ہو سکتا. یہ لفظ ہے لباس، کہ میاں بیوی کے لیے لباس ہے اور بیوی میاں کے لیے لباس ہے. سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، کہ بیویاں تمہاری بیویاں تمہارے لیے لباس ہیں اور تم اپنی بیویوں کے لیے لباس ہو. ایک عربی ادب کا ادنا سا طالب علم ہونے کے ناطے میں یہ چیلنج کر سکتا ہوں کہ یہ جو رشتہ ہے میاں بیوی کے درمیان اس کو اتنی خوبصورتی سے بیان نہیں کیا جا سکتا جتنا اللہ نے بیان کیا ہے اس لفظ کے انتخاب سے. لباس، لباس ہم پہنتے ہیں تو اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہو جاتی ہیں؟ سب سے پہلے ایک خوبصورتی کا عنصر ہے کہ آپ لباس پہن کے اچھے لگ رہے ہوتے ہیں، عزت ہے اس میں آپ کی. تو بیوی جو ہے میاں کی عزت بڑھاتی ہے، میاں بیوی کی عزت بڑھاتا ہے، ایک دوسرے پر کیچڑ نہیں اچھالتے، بدنام نہیں کرتے، کیونکہ یہ کام لباس کا نہیں ہے. پھر لباس کیا کرتا ہے؟ ہمارے جسم پر جو عیب ہیں ان کو چھپا دیتا ہے. تو اسی طرح بیوی اپنے خاوند کے عیبوں کو چھپاتی ہے، خاوند اپنی بیوی کی پردہ پوشی کرتا ہے، عیب چھپاتا ہے. لباس میں اور کیا چیز شامل ہے؟ لباس ہمارے جسموں کی حفاظت کرتا ہے، سردی سے بچاتا ہے، گرمی سے بچاتا ہے، جنگوں میں خاص لباس استعمال ہوتے ہیں، دشمن سے بچاتے ہیں. تو لباس جو ہے باعث حفاظت بھی ہے. بیوی اپنے خاوند کی حفاظت کرتی ہے، اس کے جان کی، اس کے مال کی، اس کی عزت کی. جب وہ گھر پہ نہیں ہوتا تو اس کی عزت کی حفاظت کرتی ہے، اس کی اولاد کی تربیت کرتی ہے، اس کے مال کی حفاظت کرتی ہے. خاوند اپنی بیوی کی حفاظت کرتا ہے، اس کی عزت کی، اس کے جان کی، اس کے مال کی. پھر ایک بہت ہی خوبصورت چیز ہے لباس میں، وہ ہے قرب، یعنی ہمارے اپنے آپ سے جو قریب ترین چیز ہے، ہمارے جسم سے جو قریب ترین چیز ہے وہ ہمارا لباس ہے. تو اس رشتے کو قربت کے حوالے سے بھی لباس کا نام دیا گیا ہے، کہ اتنا قریب، جیسے آپ کا لباس آپ سے قریب ہوتا ہے، یہ رشتہ اتنا قریب ہے. اس کے علاوہ لباس ہماری پہچان بھی ہوتا ہے، اور میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے پہچان ہوتے ہیں. میاں بیوی کے لیے پہچان ہے، بیوی میاں کے لیے پہچان ہے. اور یہ اتنا عظیم رشتہ ہے کہ اللہ نے اس رشتے کو اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی بتائی ہے، اور اس رشتے کے درمیان جو محبت ہے، الفت ہے، قربت ہے، اللہ نے اسے اپنا معجزہ قرار دیا ہے. سورہ روم میں آتا ہے وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. اس کی آیات میں سے، اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہارے ہی اندر سے تمہاری بیویاں پیدا کی ہیں تاکہ تم ان کے ہاں سکون حاصل کر سکو، اور اللہ نے تمہارے درمیان مودت، الفت اور رحمت رکھ دی ہے.
یہ اس کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. پھر فرمایا ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, یہ ان لوگوں کے لیے جو سوچتے ہیں, سمجھتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں, اس رشتے میں اور اس قربت میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں. اس تمہید کے بعد ہم اپنے اصل موضوع کی طرف آتے ہیں کہ ایک خاوند اپنی بیوی کے حقوق کس طرح ادا کر سکتا ہے, کیونکہ آج کا موضوع ہے بیوی کے حقوق. تو سب سے پہلے جو حق ہے خاوند کے اوپر اس کی بیوی کا, وہ یہ ہے کہ خاوند پر لازم ہے, اس پر فرض ہے کہ نیکی کے ساتھ, احسان کے ساتھ, بھلائی کے ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ رہے, اسے بسائے, کیونکہ اللہ کا یہی حکم ہے. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, ان کے ساتھ آپ زندگی بسر کریں نیکی کے ساتھ, بھلائی کے ساتھ, معروف کے ساتھ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا کہ اے لوگو, اپنی بیویوں سے اچھا سلوک کرو, یہ تمہارے پاس اللہ کی امانتیں ہیں, تمہیں کوئی حق نہیں ہے کہ ان کے ساتھ بدسلوکی کرو. اگر یہ نافرمانی کریں تو تم اپنا بستر الگ کر لو, اگر یہ فرما برداری پر لوٹ آئیں تو انہیں تنگ کرنے کے لیے بہانے تلاش نہ کرو. اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ تمہاری بیویوں پر تمہارے کچھ حقوق ہیں اور تم پر تمہاری بیویوں کے حقوق ہیں. ان پر لازم ہے کہ تمہاری غیر موجودگی میں تمہاری عزت کی حفاظت کریں, اور کسی ایسے شخص کو جسے تم ناپسند کرتے ہو تمہارے گھروں میں داخل نہ ہونے دیں. اور تمہاری بیویوں کا تم پر یہ حق ہے کہ تم انہیں اچھی غذا اور اچھا لباس مہیا کرو. ناظرین, یہ حقوق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبہ حجۃ الوداع میں بیان فرمائے تاکہ رہتی دنیا تک مسلمان ان حقوق کو جانیں اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں. تو یہ پہلا حق ہے کہ نیکی کے ساتھ, احسان کے ساتھ اور بھلائی کے ساتھ, معروف کے ساتھ بیویوں کے ساتھ زندگی گزاری جائے. دوسرا حق یہ ہے کہ بیوی پر شک نہ کیا جائے. ویسے یہ تو حق تمام مسلمانوں کے لیے ہے, ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائی پر یا مسلمان بہن پر شک نہ کریں, جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم, کہ اے اہل ایمان, بدگمانی سے بچو, بعض بدگمانیاں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ گناہ کے درجے تک پہنچ جاتی ہیں. تو یہ ایک جنرل حکم ہے تمام مسلمانوں کے لیے. تمام مسلمانوں کا یہ ایک دوسرے پر حق ہوتا ہے کہ ان کے بارے میں اچھا گمان کیا جائے, بدگمانی نہ کی جائے, شک نہ کیا جائے. ان میں پھر بیویاں جو ہیں انہیں ایک خاص درجہ حاصل ہے کہ ان پر تو بالکل ہی شک نہ کیا جائے, ہرگز شک نہ کیا جائے, یہ ان کا حق ہے. اور یہ دوسرا حق ہے کہ آپ اپنی بیوی کے بارے میں ہمیشہ اچھی رائے رکھیں. تیسرا حق یہ ہے کہ بیوی اختیار کرتے وقت دینداری کو فوقیت دیں, یعنی عورتوں میں دیندار بیوی کا آپ پر زیادہ حق ہے کہ آپ اس سے شادی کریں, دیندار خاتون کا زیادہ حق ہے کہ آپ اس سے شادی کریں. کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ ترغیب دی ہے. آپ کا فرمان ہے تنکح المرأة لأربعة, لمالها ولجمالها ولحسبها ولدینها, کہ عام طور پر لوگ جب شادیاں کرتے ہیں, رشتے مانگتے ہیں, وہ خاتون کا
مال دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کی خوبصورتی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کا اعلیٰ خاندان حسب نسب دیکھ رہے ہوتے ہیں، یا بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس کی دینداری دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَظْفَرْ بِذَاتِ الدِّين، کہ تم پر لازم ہے کہ وہ خاتون لے کر کامیاب ہو جاؤ جو دیندار ہے۔ تو یہ ایک ترغیب دی جا رہی ہے کہ دیندار بیوی کو فوقیت دی جائے شادی کرتے وقت، یہ اس کا حق ہے۔ اس کا چوتھا حق یہ ہے کہ بیوی کی جو اچھی صفات ہیں ان پر خاوند کو اپنی توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ کوئی انسان کامل نہیں ہوتا، ہم سب میں خامیاں ہوتی ہیں، ہم مرد ہوں یا عورتیں، لیکن یہ ہے کہ اگر انسان کی اچھی صفات بھی ہیں اور اچھی صفات زیادہ ہیں تو خاوند کو چاہیے کہ ان اچھی صفات پر اپنی توجہ مرکوز کرے، بجائے کہ جو خامیاں ہیں اس میں بیوی میں ان کے بارے میں سوچتا رہے۔ اور قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، کہ اگر تمہیں اپنی بیوی ناپسند ہے تو عین ممکن ہے کہ تمہیں کوئی چیز ناپسند ہو اور اللہ نے اس میں بہت زیادہ بھلائی رکھ دی ہو، یعنی آگے چل کے تمہیں بہت زیادہ دینی اور دنیاوی فائدہ اس بیوی سے حاصل ہو، نیک اور صالح اولاد حاصل ہو، اس دنیا کی بھلائی آخرت کی بھلائی حاصل ہو، یہ ممکن ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، کہ اگر تمہیں اپنی بیوی ناپسند ہے تو عین ممکن ہے کہ اللہ نے اس کے اندر خیر کثیر رکھ دی ہو۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا ہے کہ ایک مسلمان کو اپنی مسلمان بیوی سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، اگر اسے اپنی بیوی کی کوئی بات ناپسند ہے تو عین ممکن ہے کہ اسے اس کی دیگر صفات پسند ہوں، یعنی ایسا تو نہیں ہوتا کہ کسی خاتون میں ساری ہی صفات غلط ہوں بری ہوں، یہی رائے اس کی آپ کے بارے میں بھی ہو سکتی ہے، تو پھر فیصلہ تو کوئی تیسری اتھارٹی کرے گی۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ ہمیں بطور مسلمان خاوند کے ہم پر یہ فرض ہے کہ ہم اپنی بیوی کو ناپسند نہ کریں، بیوی سے نفرت نہ کریں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وجہ بتائی ہے، آپ نے فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی جو بات تمہیں بری لگتی ہو اس کے مقابلے میں بہت سی ایسی صفات اس کے اندر موجود ہوں جو اچھی صفات ہوں، آپ ان اچھی صفات پر اپنی توجہ مرکوز کریں تو آپ کو اس کی شخصیت مختلف نظر آئے گی، بہتر نظر آئے گی۔ بیویوں کے حقوق میں چوتھا حق یہ ہے کہ ان کی غلطیوں کو درگزر کیا جائے، ان کی غلطیوں کو معاف کیا جائے اور بڑا ایشو نہ بنایا جائے، کیونکہ عام طور پر یہی دیکھا جاتا ہے کہ خواتین مردوں سے زیادہ جذباتی ہوتی ہیں، اسی لیے انہیں صنف نازک کہا گیا ہے، تو ان کے ساتھ معاملہ کرنے میں نرمی، تحمل، صبر اور شائستگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، جلد بازی یا بے صبری یا بدمزاجی نہیں دکھانی چاہیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کے لیے ایک معیار عطا فرمایا ہے، ایک سٹینڈرڈ۔ آپ نے فرمایا کہ جو تم میں سے اچھے ہیں وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے ہیں۔ آپ کا فرمان ہے خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، کہ تم میں بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، اور میں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک میں بہترین ہوں۔ تو یہ ایک معیار ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
اچھے مردوں کے لیے قائم کیا ہے کہ اچھے مرد وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے ہیں. یہ نہیں کہ باہر تو وہ بہت اچھا اخلاق دکھا کر آتے ہیں اور جب گھر میں داخل ہوں تو وہ فرعون بن جائیں اور ان میں اور کسی درندے میں کوئی فرق نہ آپ محسوس کر پائیں. ایسے مردوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس اولائک بخیارکم, وہ مرد تم میں اچھے نہیں ہیں. تو یہ جو معیار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کیا ہے اس معیار کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے. اس کے بعد بیویوں کا خاوندوں پر ایک حق یہ بھی ہے کہ بیوی سے محبت کی جائے اور ایک ایثار کا جذبہ ہو, اس کے تحت آپ اپنے اہل و عیال پر فیاضی کے ساتھ سخاوت کے ساتھ خرچ کریں. تو یہ جو جذبہ محبت ہے یہ بیوی کا حق ہے. بیوی کے اوپر بچوں کے اوپر جو خرچ کرنا ہے یہ بھی ان کا حق ہے. بلکہ کبھی اگر آپ تنہائی میں یہ بیٹھ کر سوچیں کہ جتنا بھی آپ کماتے ہیں اس کا کتنا فیصد آپ اپنی ذات پر خرچ کرتے ہیں اور باقی کتنا ہے جو آپ اپنی بیوی پر, بچوں پر, دوستوں پر, رشتہ داروں پر خرچ کرتے ہیں. تو ناظرین اگر آپ کبھی بیٹھ کر یہ حساب کریں تو مجھے یقین ہے کہ آپ اسی نتیجے پر پہنچیں گے جس نتیجے پر میں پہنچا کہ 5 سے 7% بہت زیادہ اگر آپ فضول خرچ ہیں اپنے اوپر خرچ کرتے ہیں تو 10% سے زیادہ آپ اپنی ذات پر خرچ نہیں کرتے, باقی 90% جو ہے آپ اہل و عیال پر خرچ کر دیتے ہیں, رشتہ داروں پر خرچ کر دیتے ہیں, اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے ہیں. اور اس کی وجہ وہی محبت ہے, وہی جذبہ الفت ہے, وہی سکینت ہے, مودت ہے, رحمت ہے, جسے اللہ تعالیٰ اپنی نشانی بتا رہے ہیں کہ جو اس نے ہمارے دلوں میں ڈال دی ہے اور اس محبت کے ذریعے ہم اس خاندان کو پروان چڑھاتے ہیں جو معاشرے کی ایک بنیادی اکائی ہے خاندان. صحیح مسلم شریف میں ایک حدیث ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایک دینار ایسا ہے جو انسان اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے, ظاہر ہے اس کا اجر ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ ایک دینار ایسا ہے جو تم فقیر کو دیتے ہو, مسکین کو دیتے ہو, وہ بھی اللہ کی راہ میں ہے, اس کا اجر ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ ایک دینار ایسا ہے جو تم غلام آزاد کرنے میں دیتے ہو, بہت بڑا اجر ہے کہ ایک غلام تھا اس کو آپ نے آزاد کروا دیا, خرچ کیا اللہ کی راہ میں. پھر آپ نے فرمایا کہ ایک دینار ایسا ہے جو تم اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتے ہو. اور یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ دینار جو تم اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتے ہو اس کا اجر سب سے زیادہ ہے, اللہ کی راہ میں یعنی جہاد میں خرچ کرنے سے بھی زیادہ, غریب و مسکینوں کو دینے سے بھی زیادہ, غلام آزاد کروانے سے بھی زیادہ. وہ دینار, وہ پیسہ جو آپ اپنی بیوی پر اور بچوں پر خرچ کرتے ہیں, اللہ نے اس خرچ میں سب سے زیادہ اجر رکھا ہوا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ ہم پر حق ہے ہماری بیویوں کا کہ انہیں دیا جائے, ان پر خرچ کیا جائے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے مردوں کو قوام کہا ہے. قوام کیا ہے؟ انگلش میں آپ لفظ استعمال کرتے ہیں کیئر ٹیکر, یعنی وہ شخص جو کسی فرد کے معاملات, کسی ادارے کے معاملات یا کسی تنظیم کے معاملات کو درست حالت میں چلانے کا, اس کا نگہبان ہو, اسے درست حالت میں چلانے کا ذمہ دار ہو, اسے قوام کہتے ہیں. تو اللہ نے مرد کو عورت پر قوام بنایا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ عورت کی تمام جو ضروریات ہیں, خاص طور پر مالی ضروریات, ان کو پورا کرتا ہے, بچوں کی ضروریات کو پورا کرتا ہے. کیونکہ یہی بات اللہ تعالیٰ نے آگے چل کر فرمائی جب کہا الرجال قوامون علی النساء, پھر فرمایا بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم, کہ مرد عورتوں پر قوام ہیں کیونکہ اللہ نے ان میں ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے
اور قوام ہونے کی وجہ یہ ہے کہ یہ اپنے مال سے خرچ کرتے ہیں، کیونکہ اللہ نے عورت پر یہ فرض نہیں کیا کہ وہ گھر سے نکلے اور جا کے روزی کما کر آئے، یہ مرد پر فرض ہے کہ وہ کما کے عورت کو کھلائے، اپنی بیوی کو، بچوں کو کھلائے، یہ نہیں کہ اسے گھر سے نکال دے اور کہے کہ تم کما کے آؤ اور میں گھر میں بیٹھا ہوں، اس طرح وہ قوام ہونے کا درجہ حاصل نہیں کر سکتا۔ تو یہ عورت کا ہم پر حق ہے، بیوی کا اپنے خاوند پر حق ہے کہ اسے گھر بٹھا کے کھلایا جائے اور اس پر خرچ کیا جائے، اس کی جتنی مالی ضروریات ہیں پوری کی جائیں۔ ہماری بیویوں کا ہم پر ایک حق یہ بھی ہے کہ ان کی دینی تعلیم کا بندوبست کیا جائے، کیونکہ اچھی بیویاں ہی آگے چل کر اچھی مائیں بنتی ہیں، اور اچھی مائیں جو ہیں وہی ایک قوم کو تیار کرتی ہیں، پاکیزہ قوم جس کے اندر ویلیوز ہوں، اقدار ہوں، وہ صرف ایک اچھی ماں کر سکتی ہے، اور اچھی ماں وہی بنتی ہے جو پہلے اچھی بیوی ہو۔ تو دینی تعلیم جو ہے یہ بہت اہم ہے۔ عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری مسجدوں میں خواتین کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوتی، جبکہ مسجدوں میں بہت اہم خطبے ہوتے ہیں، جمعے کے خطبے ہوتے ہیں، اور یہ دنیا میں اتنا بڑا ادارہ ہے تعلیم کا کہ اس سے بڑا ادارہ اور کوئی ہے نہیں، کہ ایک عالم دین ہے وہ جمعے کا خطبہ دے رہا ہے، کوئی موضوع اس نے لیا ہے، اس میں وہ قرآن سے، احادیث سے ہمیں مستفیض کر رہا ہے، اور ہماری خواتین اس سے محروم ہیں، وہ گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں اس وقت، کھانا پکا رہی ہیں، اور ہم مزے سے دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ تو اس میں ناظرین ہم اپنی خواتین کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں، یہ ان کی حقوق کی عدم ادائیگی ہے۔ ہم ان کا جو یہ دینی حق ہے، دینی تربیت اور دینی تعلیم حاصل کرنے کا حق ہے، اس میں کوتاہی کر رہے ہیں۔ ہماری مساجد میں باقاعدہ اہتمام ہونا چاہیے، خصوصی انتظام ہونا چاہیے، عورتوں کے بیٹھنے کی جگہ ہونی چاہیے، ساؤنڈ سسٹم یا ویڈیو کیمراز جو بھی ہیں میسر ہوں، وہاں پر موجود ہوں تاکہ وہ امام صاحب کو سن سکیں یا دیکھ سکیں، اور ایک ان کے لیے آرام دہ اور محفوظ جگہ ہو، ان کے آنے جانے کا راستہ ہو علیحدہ، اور وہ سہولت کے ساتھ آئیں اور نماز پڑھیں، جمعہ کا خطبہ سنیں، عیدین کے خطبے سنیں، اور کوئی اگر مسجد میں پروگرام ہو رہا ہے، کوئی گیسٹ سپیکر آ رہے ہیں، باہر سے کوئی عالم دین آ رہے ہیں، تو ان کے لیے بھی خواتین کو اجازت ہو۔ اور سچی بات ہے کہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنی خواتین کو مسجدوں میں لے کر جائیں اور انہیں ان کی دینی تعلیم کا، دینی تربیت کا انتظام کریں، یہ ان کا حق ہے ہمارے اوپر۔ اور سچی بات ہے اس حق کی ادائیگی میں ہم سے بہت بڑی کوتاہی ہو رہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ حکم دے رہے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی جہنم کی آگ سے بچائیں۔ سورہ تحریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ اہل ایمان اپنے آپ کو اور اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے بچائیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب یہ آیت سنی تو کہا کہ اے اللہ کے رسول، اپنے آپ کو تو بچانے کی سمجھ آتی ہے، بیوی بچوں کو کس طرح آگ سے بچائیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ جو حکم اللہ نے دیے ہیں آپ ان پر عمل کریں، اور اپنی بیوی بچوں کو بھی کہیں کہ وہ اللہ کے احکامات پر عمل کریں، تو اس طرح آپ اپنے آپ کو بھی بچائیں گے، بیوی بچوں کو بھی بچائیں گے۔ جیسے قرآن مجید میں ہے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، کہ اپنے اہل خانہ کو نماز کا حکم دیں اور خود بھی صبر کے ساتھ نماز کی پابندی کریں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی مرد اپنی بیوی کو نماز کے لیے جگاتا ہے اور پھر وہ دونوں اٹھ کر نماز پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس مرد کا نام ان لوگوں میں لکھ دیتے ہیں جو اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی خاتون اپنے خاوند کو نماز کے لیے جگاتی ہے اور وہ دونوں اٹھ کر نماز پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس خاتون کا نام، اس بیوی کا نام ان عورتوں میں لکھ دیتے ہیں جو بہت زیادہ ذکر کرنے والی ہیں۔ ناظرین، آخر میں
एक अहम नुक्ता बयान कर देता हूँ कि अगर किसी शख्स की एक से ज़्यादा बीवियाँ हैं तो फिर उन बीवियों का हक़ है उस शख्स पर कि उनके दरमियान अदल व इंसाफ का मामला किया जाए। उसमें ख़ास तौर पर वक्त की तकसीम है और तोहफ़े तहाइफ़ की तकसीम है, क्योंकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक से ज़्यादा बीवियाँ थीं और आपने उनमें वक्त की तकसीम अदल व इंसाफ के ऊपर की हुई थी, और अगर कोई तोहफ़े तहाइफ़ भी होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें भी बराबरी करते। हाँ, एक बात है कि बाज़ दफ़े दिली लगाव किसी एक बीवी की तरफ होता है जो उसी मकदार में दूसरी बीवी की तरफ नहीं होता, तो उसमें कोई गिरफ्त नहीं है, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जो ज़ाहरी तकसीम है उसमें बराबरी ज़रूर है, उसमें पूछ गछ होगी। क्योंकि हदीस में आता है कि ये तकसीम करने के बाद, वक्त की तकसीम करने के बाद, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से यूँ दुआ की, आपने फ़रमाया अल्लाहुम्मा हादा कस्मी फ़ीमा अमलिक फ़ला तलुमनी फ़ीमा ला अमलिक, कि अल्लाह ये मेरी तकसीम है जो बराबरी पर मैंने की है और मैं इतना कर सकता था जो मेरे इख्तियार में थी, तो ए अल्लाह जो मेरे इख्तियार में है वो मैंने कर दिया है, और जो मेरे इख्तियार में नहीं है यानी वो दिल का जो लगाव है उसकी तरफ इशारा है, क्योंकि हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ज़्यादा मोहब्बत फरमाते थे, तो आपने फरमाया कि जो जिस बात पर मेरा इख्तियार नहीं है उस पर मेरा मुआखज़ा मत करना। तो ये अल्लाह ने भी फरमाया वलन तस्ततियु अन तअदिलु बैन अन्निसा वलव हरस्तुम, कि तुम बीवियों के दरमियान अदल नहीं कर सकते चाहे जितनी मर्ज़ी कोशिश करो। तो उलमा ने कहा है कि ये जो अदल है इससे मुराद दिल का कल्बी जो ताल्लुक़ होता है वो मुराद है, कि आप जो ज़ाहरी चीज़ें हैं उनमें तो अदल कर सकते हैं, पैसा आपने एक जैसा दे दिया, तहाइफ एक जैसे दे दिए, वक्त की जो तकसीम है वो बराबर कर दी, लेकिन दिल का लगाव किसी बीवी की तरफ ज़्यादा हो सकता है तो उसमें अल्लाह ताला मुआखज़ा नहीं फरमाते। लेकिन अहम चीज़ ये है कि बाकी जो ज़ाहरी चीज़ें हैं उनमें अदल ज़रूरी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें अपनी बीवियों के हुकूक़ को समझने की और उन हुकूक़ की अदायगी की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। वाखिर दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।